بسم اللہ الرحمن الرحیم محسن ترنمہ والا کی طرف سے سب دوستوں کو السلام علیکم۔ امید کرتا ہوں آپ سب دوست خیریت سے ہوں گے۔ نماز عشاء ہونے والی ہے مسجد نبوی میں، اور آپ چیک کریں جی ماشاءاللہ نائٹ کا ویو کتنا خوبصورت ہے، کیسی لگتی ہے مسجد نبوی، کس طرح سے ہم جگمگا رہے دیکھیں۔ اور یہ روزہ رسول دیکھیں ماشاءاللہ کتنا پیارا لگتا ہے رات کو۔ مسجد نبوی کے صحن میں بیٹھ کر جو عشاء کی اذان سننے کا مزہ ہے نا، وہ دنیا میں کہیں بھی نہیں ہے۔ اتنا دل کو سکون ملتا ہے، اتنا جسم کو سرور ملتا ہے، میں آپ کو بیان نہیں کر سکتا۔ آپ اذان سنیں، چیک کریں کتنا مزہ ہے، مسجد نبوی کی کتنی پیاری اذان ہے۔ مسجد نبوی کی اذانیں سنیں آپ، أشهد أن محمدا رسول الله۔ اور ابھی ہم مسجد نبوی کے اس گیٹ سے انٹر ہوئے ہیں، یہ چیک کریں جی نماز کی اوقات۔ اور ایک دوسرا بھی چیک کریں، ابھی لوگ آ رہے ہیں نماز پڑھنے کے لیے دیکھیں، اور کچھ لوگ بیٹھے ہیں نماز کا انتظار کر رہے ہیں۔ یہ دیکھیں ساتھ میں آب زمزم کے پانی کے کولر پڑے ہوئے ہیں، ابھی ہم آب زمزم کا پانی پئیں گے۔ آب زمزم کا پانی اتنا پیارا پانی ہے نا، میں کیا بتاؤں اس کے بارے میں۔ آپ جتنی بار پئیں گے آپ کا اتنا ہی دل کرے گا دوبارہ اس کو پینے کو، بہت میٹھا پانی ہے، اسے پیٹ ہی نہیں بھرتا۔ جتنی بار آپ پیو گے آپ کا دل کرے گا ایک بار اور پیوں، ایک بار اور پیوں۔ یہ اللہ تعالیٰ کا خاص تحفہ ہے مسلمانوں کے لیے، جو تا قیامت تک انشاءاللہ رہے گا۔ الحمدللہ جی ہم نے نماز عشاء اور نماز جنازہ مکمل کر لیا ہے، ابھی یہ دیکھیں کچھ لوگ گھر کو جا رہے ہیں اور کچھ لوگ جنت بقیع میں جائیں گے جنازے کے ساتھ۔ یہاں پر ہر نماز کے ساتھ جنازے ہوتے ہیں، بہت کم دیکھنے میں آتا ہے کہ ایک دو جنازہ نماز کے ساتھ ہو، ورنہ زیادہ ہوتے ہیں۔ اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ آپ کو جنت بقیع کی زیارت کروائیں گے، کس طرح جنازہ لے کے جاتے ہیں جنت بقیع میں، اور کس طرح کی قبر ہوتی ہے جنت بقیع میں، وہ انشاءاللہ آپ کے ساتھ ویڈیو شیئر کریں گے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیں، مجھے دیجیے گا اجازت، اللہ حافظ۔